أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خواہ میں آزاد ہونا. حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی خواہ میں دیکھے کہ آزاد ہوا ہے یا اس کو کسی نے آزاد کیا ہے, دلیل ہے کہ اگر بیمار ہے تو شفا پائے گا, اگر قرضدار ہے تو قرض سے سرخور ہوگا, اور اگر اجنبی کیا ہے تو اج کرے گا, اور اگر غلام ہے تو آزاد ہوگا, اور اگر گناہگار ہے تو توبہ کرے گا, اور اگر غمگین ہے تو خوش ہوگا اور غم سے ریا پائے گا, اگر قید میں ہے تو خلاصہ پائے گا. اصل یہ ہے کہ خواب میں آزادی کا دیکھنا نہایت ہی بہتر ہے.